मंजरनामे में इस वक्त वेनेजुएला खबरों में है। अमेरिका ने वेनेजुएला के दारुल-हुकूमत समेत कई रियासतों पर फिजाई हमले किए हैं। ऑपरेशन के दौरान वेनेजुएला के सदर और उनकी अहलिया को गिरफ्तार करके न्यूयॉर्क मुंतकिल कर दिया गया और अब से कुछ देर पहले सदर ट्रंप ने भी इसकी तस्दीक की है। अमरीकी हमले में मुल्क की अहम फौजी तंसीबात और वजारत दिफा को निशाना बनाया गया। दारुल-हुकूमत में कम से कम 7 जोरदार धमाके सुने गए। वेनेजुएला की हुकूमत ने इस बात की तस्दीक की है कि मुख्तलिफ रियासतों में यह हमले हुए। इन अमरीकी हमलों का मकसद वेनेजुएला के तेल और मादनियात के ज़खायर के हवाले से था। वेनेजुएला की हुकूमत ने इन हमलों पर अपना रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि अमरीका हमारे वसाइल हासिल करने में कामयाब नहीं होगा। हम अमरीका की फौजी जारहियत को मुस्तरद करते हैं। इन हमलों के बाद पूरे मुल्क में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। अमरीकी सदर ट्रंप ने वेनेजुएला पर हमले की तस्दीक करते हुए कहा कि अमरीका ने वेनेजुएला और इसकी क़यादत के खिलाफ बड़े पैमाने पर एक कामयाब कार्रवाई अंजाम दी है, जिसके नतीजे में वेनेजुएला के सदर और उनकी अहलिया उनको हिरासत में लेकर न्यूयॉर्क मुंतकिल कर दिया गया है। दूसरी तरफ रूसी मीडिया जो है वो ये दावा कर रहा है कि अमरीकी हमलों में वेनेजुएला के दिफाई हेडक्वार्टर को निशाना बनाएगा और वेनेजुएला के जो सदर थे वो इससे पहले सदारती महल छोड़कर चले गए। लेकिन वेनेजुएला के नायब सदर का यह कहना है कि अमेरिका के हमले में मुल्क भर में कई सरकारी हुकाम, फौजियों और शहरियों की हलाकतों की इतलात हैं। उन्होंने यह भी कहा कि सदर मादुरो की मौजूदगी का इल्म नहीं। उन्होंने सदर ट्रंप से मुतालबा किया कि वो सदर और उनकी अहलिया के जिंदा होने का सबूत पेश करें। इस अमरीकी हमले के बाद दुनिया भर से शदीद रद्द-ए-अमल आ रहा है। यूरोपीय ममालिक, रूस, चीन, ईरान और दीगर ममालिक ने इस सूरत हाल पर तशवीश का इजहार करते हुए कशीदगी को कम करने और बैनुल-अक़वामी क़वानीन की पासदारी और मुज़ाकरात पर जोर दिया है। वेनेजुएला के पड़ोसी मुल्क कोलंबिया के सदर ने भी कहा कि अमरीकी हमलों पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास बुलाया जाए। रूसी फेडरेशन कौंसिल की जानिब से यह कहा गया कि हमला आलमी क़वानीन के खिलाफ वर्जी है। इस अमरीकी हमले का कोई ठोस जवाब नहीं। क्यूबा के सदर का यह कहना था कि वाशिंगटन ने वेनेजुएला के खिलाफ मुजरिमाना हमला किया है। उन्होंने कहा कि अमरीकी हमले पर फौरी बैनुल-अक़वामी रद्द-ए-अमल आना चाहिए। उन्होंने यह भी कहा कि क्यूबा का खित्ता जो है वो बेदर्दी से निशाना बनाया जा रहा है। इसी मामले पर स्पेन ने सालिसी की पेशकश भी की है और स्पेन की वजारत खारजा ने कहा है कि स्पेन वेनेजुएला में पुरअमन हल के लिए मुज़ाकरात में किरदार अदा करने को तैयार है। लेकिन साथ ही साथ अमरीका और ईरान के दरमियान भी कशीदगी जारी है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची का कहना है कि हमारी मुसल्लह अफ़वाज अलर्ट हैं। मुसल्लह अफ़वाज ईरानी खुद मुख्तारी की किसी भी खिलाफ वर्जी पर जानती हैं कि कहाँ निशाना बनाना है। अमेरिका के साबिक सेक्रेटरी ऑफ स्टेट और CIA के साबिक डायरेक्टर माइक पॉम्पियो ने यह कहा कि ईरान की हुकूमत मुश्किल में है, फौजी मुदाखलत इनकी आखिरी उम्मीद है। अमेरिका का जो वेनेजुएला पर हमला है, अब इसके मुहरकात क्या हैं, अमेरिका के अंदर इस हवाले से जो है वो क्या बात हो रही है। और अब से कुछ देर पहले की इतलात हैं कि इस हवाले से सदर ट्रंप जो है वो थोड़ी देर में जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करने वाले हैं। इन्हीं अमूर पर जो है वो बात होगी। अनवर इकबाल साहब वाशिंगटन से जो है वो हमें ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियरिस्ट हैं, उनसे इस सारी सिचुएशन पर जो है वो मजीद बात करते हैं। अनवर इकबाल साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अनवर इकबाल साहब, साउथ अमेरिका में जो कुछ हुआ, अब इसकी एक हिस्ट्री है US की, वहां पर इंटरवेंशन की, वहां पर जो हुकूमतें हैं उनके साथ मामलात की, लेकिन ये तो बहुत एक डायरेक्ट इंटरवेंशन है जो उन्होंने वेनेजुएला के केस में की है। आपको इसके मुहरकात क्या नजर आते हैं? देखिए, मैं आपने भी सुना होगा, क्लीशे है अमूमन बन गया है जो कहा जाता है कि पॉलिटिक्स इज ऑलवेज डोमेस्टिक। ठीक है ना। यहाँ इस साल 2026 में मिड टर्म इलेक्शंस होंगे, जिसमें यह फैसला होगा कि कांग्रेस किसके पास रहती है। अगर कांग्रेस ट्रंप इंतजामिया के हाथ से निकल गई तो अगले 3 सालों में कुछ भी नहीं कर सकेंगे, क्योंकि हर चीज की मंजूरी कांग्रेस से लेनी पड़ती है और वो लेम डक एडमिनिस्ट्रेशन होगी। तो मैं समझता हूँ कि बहुत सारी चीजें अगर आप इस तनाजुर में देखें तो ज्यादा समझ में आती हैं कि उनकी जो डोमेस्टिक पॉलिसीज हैं, मसलन इकॉनमी है मजबूत नहीं जा रही है, जो इक़दाम हुए हैं उससे कीमतों पे इजाफा हुआ है, अच्छा, तो वो पसंद नहीं किया जा रहा है। फिर जो इमिग्रेंट वगैरह के खिलाफ क्रैक डाउन है, उसकी वजह से समझा ये जा रहा है कि हाँ बहुत बड़ी तादाद है, तकरीबन 30% के करीब इमिग्रेंट वोटर्स हैं, उनका वोट शायद इन ब्लॉक अगर चला गया उनके खिलाफ, ट्रंप इंतजामिया के खिलाफ, तो इलेक्शन हार भी सकते हैं। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि इसमें बहुत एक बड़ा जो हाथ है
وہ ڈومیسٹک پولیٹیکل کنسرنس کا ہے. اچھا، لیکن اس میں انور اقبال صاحب اس سے پہلے پابندیوں کی باتیں ہوتی تھی، لیکن یہ بہت ڈائریکٹ انٹرونشن ہے، اور اسپیشلی افغان وار کے بعد تو یو ایس کی ایک پالیسی رہی ہے کہ وہ ایسی سچویشنز کو ایوائڈ کرتے ہیں جہاں پر وہ ڈائریکٹلی جو ہے وہ انٹروین کر رہے ہوں. تو امریکہ آپ کے خیال میں اس آپشن پر جو ہے وہ کیوں کہا گیا کہ جہاں پر انہیں ڈائریکٹ کارروائی کرنا پڑی وینزویلا میں؟ اس کی ایک وجہ ہے اور وجہ یہ کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وینزویلا جو ہے وہ افغانستان نہیں بنے گا. وہاں ان کے سپورٹ گروپس بھی ہیں، پوزیشن سے بھی تعلقات ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اس پوزیشن میں ہیں کہ وہ ایک نئی گورنمنٹ بنا سکیں گے. خاتون کو آلریڈی نوبل پیس پرائز بھی مل گیا ہے، جن سے توقع کریں گے ان کو ریپلیس کریں گی. اور پھر وینزویلا جو ہے ان کے بیک یارڈ میں ہے، اس کو انفلوئنس کرنا ان کے لیے زیادہ آسان ہوگا. تو ان کو یہ لگتا ہے ٹرمپ انتظامیہ کو ایک ایسی وار ہے جس کو بہت آسانی سے وہ جیت سکیں گے، جس طرح پیناما میں انہوں نے 1980s میں کیا تھا، شاید 86 87 میں یہ کیا تھا، اور آسانی سے قبضہ کر لیا تھا اور ان کو اٹھا لیا تھا نوریگا کو، اور یہاں جیل ہو گئی تھی. تو ان کو لگتا ہے کہ ان کے ساتھ بھی یہی ہوگا، یہاں لائیں گے، ان پر مقدمہ چلائیں گے، ان کو جیل میں ڈال دیں گے، وہاں نئی حکومت بن جائے گی اور کوئی ہنگامہ نہیں ہوگا. ظاہر ہے کہ وہاں ان کو کوئی جہاد کا خدشہ نہیں ہے، کوئی ریلیجیس انوالومنٹ نہیں ہے، تو ان کو یہ لگتا ہے اس کو آسانی سے قابو کر سکیں گے. اچھا، ایک جو الفاظ ہم اس ساری بحث میں جو ہے وہ سن رہے ہیں وہ نارکو سٹیٹ یا نارکو ٹیرر کے ہیں. میں اس کا کانٹیکسٹ ذرا آپ سے جو ہے وہ سمجھنا چاہتا ہوں، اور ہمارے دیکھنے والوں کو بھی پتہ چلے کہ امریکی ایڈمنسٹریشن کی طرف سے جو ٹویٹس آ رہی ہیں اور یہ جو حوالے دیے جا رہے ہیں، یہ اس کا بیک گراؤنڈ جو ہے وہ کیا ہے؟ یہ آپ نے بہت اچھا سوال کیا، اس لیے کہ میں چاہتا تھا اس کی وضاحت کروں. میری جو بیگم یہاں ہائی اسکول میں فزکس پڑھاتی ہیں 11th گریڈ کو، تو میرا جو ہے نا بچے بھی میرے یہاں پڑھے ہیں، اب تو پڑھ گئے تو یہاں پڑھے ہیں، تو میں نے بہت کلوزلی دیکھا ہے کہ یہاں ڈرگ بہت بڑا مسئلہ ہے اور مڈل کلاس کا بہت پاپولر ایشو ہے. یعنی میرے بچوں کا ایک کلاس فیلو تھا، والد اس کے وکیل تھے، اچھی پڑھی لکھی فیملی کا، اور وہ چھٹی جماعت میں تھا جب اس کو کسی نے ڈرگ بھیج دیا اور وہ اوور ڈوز سے مر گیا. تو یہ بہت کامن ہے. ہم یہاں بڑی پڑھی لکھی اور مڈل کلاس کاؤنٹی، بلکہ امریکہ میں جو ون آف دا بیسٹ کاؤنٹی ایجوکیشن کے لحاظ سے فیرفیکس کاؤنٹی میں رہتے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہاں کم از کم سال میں 10-15 بچوں کی ڈیتھ ہوتی ہے ڈرگ اوور ڈوز کی وجہ سے. یہاں ایک بہت بڑا اور بہت پاپولر ایشو ہے، اور جو بھی حکومت اگر اس ایشو کو کنٹرول کرتی ہوئی نظر آئے گی تو اس کو پاپولر ووٹ کم از کم وائٹ پاپولیشن سے لینے میں آسانی ہوگی. تو ایک ایسا ایشو ہے جس پہ یہاں ٹرمپ انتظامیہ یہ سمجھتی ہے کہ وہ آسانی سے لوگوں کی سمپیٹیز گین کر سکیں گے، اور ایک ایشو ہے بھی بہت بڑا ایشو ہے یہاں، تو اس لیے وہ اس پہ فوکس کرتے ہیں. رائٹ. اور آپ کو لگتا ہے یہ جو کارروائی کی گئی ہے یہ محدود پیمانے پر ہوگی، یا یہ کچھ وقت کے لیے ہے، جلدی ریپ اپ ہو جائے گا، یا پھر یہ معاملہ لمبا بھی چل سکتا ہے؟ وہ تو یہی سمجھتے ہیں کہ بہت آسانی سے وہاں ایک نئی گورنمنٹ بنا لیں گے، ان کو پاور دے دیں گے، اور پھر جو دیکھیں نا ان کے پاس آئل تو بہت ہے، ان پہ پابندیاں لگی ہوئی، جس طرح ایران پہ لگی ہوئی، جس کی وجہ سے وہ غیر خوشحال ملک ہے. پابندیاں اٹھتے ہی ڈالر جانا شروع ہو جائیں گے اور بہت بڑے پیمانے پہ جائیں گے، اور کم از کم یہ سمجھتے ہیں کہ موجود نئی حکومت کو لا کے پابندیاں ہٹا کے ان کو معاشی سپورٹ دے کے وہ وہاں خوشحالی لانے میں کامیاب ہو جائیں گے، اور اس صورت میں صورتحال جو ہے ان کو بہت آسانی سے قابو ہو جائے گی. ابھی تو وقت ہی بتائے گا، لیکن کم از کم واشنگٹن میں پالیسی جو میکرز ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ود ان منتھس یہ سارا ایشو جو ہے ان کا قابو آ جائے گا. رائٹ. اور یہ جو لاسٹلی ایران کے حوالے سے ہم بیانات دیکھ رہے ہیں ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے، صدر ٹرمپ کا اپنا بھی بیان ہے، یہ روایتی بیانات کے طور پر انہیں لینا چاہیے جو ایران کے کانٹیکسٹ میں عام طور پر جو ہے وہ دیے جاتے ہیں، یا پھر آپ کو لگتا ہے یہ اس سے بڑھ کر بھی کچھ ان سٹیٹمنٹس اور بیانات کے اندر ہے؟ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ایران کی اندرونی صورتحال پہ. اگر وہاں مظاہرے بڑھتے ہیں اور وہاں اگر فائرنگ ہوتی ہے مظاہرین پہ اور بڑی تعداد میں ہلاکتیں ہوتی ہیں، تو پھر واشنگٹن میں یہ محسوس ہوگا کہ ناؤ از دا ٹائم ٹو انٹروین، اور وہ کریں گے.
لیکن اگر یہ ہنگامے نہیں بڑھتے ہیں تو صرف بیان بازی تک ہی بات رہے گی، آگے نہیں جائے گی. اور لیکن یہ ہے کہ کبھی بھی یہ نہیں ہوگا کہ ایران میں، کیونکہ ایران ایک تو بہت بڑا ملک ہے، پھر وہاں مسلمان ملک ہے، پھر وہاں جہاد میں تبدیل ہونے کا خطرہ بہت زیادہ ہے، وہ افغانستان سے زیادہ طویل عرصے کے لیے وہاں پھنس سکتے ہیں. تو وہ کوشش یہ کریں گے کہ وہاں کوئی فوج بالکل بھی نہیں اتاریں گے، کسی قیمت پہ بھی نہیں اتاریں گے. کوئی فضائی کارروائی کر سکتے ہیں، لیکن وہ بھی اسی صورت میں کریں گے جب ان کو نظر آیا کہ گراؤنڈ رسپانس جو ہے وہ پازیٹیو ہوگا. اگر ایسا نہیں ہوا تو وہ نہیں کریں گے. رائٹ، بہت شکریہ. انور اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سینئر جرنلسٹ واشنگٹن سے، جو ہے وہ ہمیں ساری سچویشن کے بارے میں بتا رہے تھے، اپنا انالیسز جو ہے وہ اس پر دے رہے تھے. پروگرام میں بھی ایک بریک شامل کر رہا ہوں، واپس آتے ہیں اس بریک کے بعد.